میں ملوث افراد کی تمام کی کے باوجود ہماری صوبائی حکومت کے اسمبلیوں میں بیٹھے اپنی چیئرمین کے شپ کا فیصلہ نہ کرے, سیدھا لیتے تو آج یہ چیئرمین شپ کا ایشو بھی بچوں کے ساتھ ہے, عبداللہ تحریک کے ساتھ ہے, ان بیڑیوں کو فوری یہ جو بلیک میلنگ کر رہے دو منٹ میں مل رہے ہیں آپ کو, جب اس سے ہمارے بچوں کی عزتان میں جائے گا, والدین تک پہنچے گا, جی چاونی کی حیثیت رکھتا ہے. ایشو دو سال پہلے کی ہے, کیسر کو کیا پڑی ہے کہ وہ ایکشن نہیں لے رہا. شرف کرو, اس کے ساتھ اس کی پوری نشان بنے تمام تعلیمی ادارے میں, رپورٹ کو پبلک کریں. جوڑ بڑ تکڑا تعلیم حاصل کرنے کے لیے تم لوگ آپ کو نہیں چھوڑے گا آپ لوگوں کو, ہم لوگ کدھر چھوڑے گا, اصل شکریہ آپ لوگ اس طرح کے معاملے میں بیٹھا دیتے جسٹس.